جو گھوڑا امام حسین کے پاس تھا کربلا میں، کیونکہ تو ہلو دوستوں، السلام علیکم، ویلکم کرتے ہیں آپ کا نئے لوگ کے ساتھ۔ تو آج کل لوگ یار ایسا کہ بتا کہ بھائی آج کل کیا آپ لوگ چل رہے ہیں، اور آپ کو لگا ہوگا کہ میں ابھی بھی اٹھاؤں میرے منہ سے لگی داغ کرنا آیا تو میں ہوں۔ آج آئے 6 محرم، ٹھیک ہے، پچھلے 2 محرم میں سے اسکپ ہو گئے، لوگ نہیں بنا سکا یا میرا دل نہیں کیا بنانے کا، ٹھیک ہے۔ تو آج 6 محرم ہے، آج ہم جا رہے ہیں اپنے دوست کی زیارت، ٹھیک ہے، اس کے گھر زیارت ہوتی ہے، باقی وہاں جا کر دکھاتے ہیں کہ یہ وہاں کیسے زیارت ہوتی ہے، کیسے نکلتی ہے، کسی کی زیارت ہے، اور میں اپنے دوست سے بتاؤں گا، دوست سے بھی پوچھ کے بتاؤں گا کہ کب سے ہو رہی ہے اور کیا کیا اس کے حساب کتاب ہے، ٹھیک ہے۔ تیری آواز نہیں آئی ہونی بھائی جان، مجھے بول رہا ہے، ٹھیک ہے، اب جو چلتے ہیں تو آپ بھی دکھاتے ہیں ساتھ ساتھ، چلو۔ تو دوستوں یہ ہمارے شاہ جی ہیں جنہیں کا زیارت ہے۔ شاہ جی یار ہمارے دوستوں کو سلام کر دو۔ السلام علیکم، اب ان کے ساتھ یہ گھر جائیں جہاں زیارت ہے، ٹھیک ہے، وہاں جا کے ملتے ہیں آپ کو۔ تو دوستوں ہمارے شاہ جی کو بڑے بھی کام، اب انہوں نے مجھے اور جوہری شاہ ساتھ اس کو بھیجا ہے گامے شاہ۔ گامے شاہ کو پتہ ہی ہوگا کہ کیا ہے، گامے شاہ بھیجا ہے کیونکہ زیارت ہے نا، یہاں سے ہم نے زلزلہ لے کے جانا ہے، ہم یہاں سے ہمیں زلزلہ لے کے باہر تک جانا ہے، دو منڈے کے ساتھ ہوں گے تب تو شاہ جی آ جائیں گے، وہ لڑکے کو لینے گئے ہیں، وہ لڑکا بھی کون آ کو دکھاؤں گا میں، ابھی یہاں سے زلزلہ دیکھتے ہیں کدھر بدے بھی کہتے ہیں نکلتے ہیں۔ اچھا دوستو میرا تیار وغیرہ کر رہے ہیں، اس کو چادر چادر بنا رہے ہیں، چادر بناتے تو ہم ان کو باہر لے جاتے ہیں، تو شاہ بھی شاہ جی بھی آ جائیں گے ہمارے۔ دوستوں یہ ہمارا دوست ہے اون، جس کو شاہ جی لینے گئے تھے، ٹھیک ہے، اب ہم جا رہے ہیں اندر زیارت ہے، اب جتنا میں کہنا دکھا سکا آپ کو دکھاؤں گا، اچھے سے اس کو دکھاؤں گا، باقی چلتے ہیں اندر۔ تو دوستوں یہاں بھی میرے کیمرہ مین نے اور میرے مائک نے دونوں نے میرے ساتھ دگا دے دیا، مائک سے اتنا لگایا نہیں تھا ریچ نے، تو میں آپ یہ بتا رہا ہوں کہ میں آپ کو بس زلزلہ کی تیاری دکھاؤں گا اب، اور یہ دیکھو زلزلہ بھی تیار ہونا شروع ہو گیا ہے۔ بیٹا پیچھے سر جاؤ، ادھر آ جاؤ،
کرتی رہی میں پھر بھی خنجر نہیں رکا ہم شمر نے کی پھر ایسی گستا کی شمر نے کی پھر ایسی گستا کی مجھ سے دیکھا بھائی بھائی پکار نہیں رکا تم جو زلفیں سوار کرتے ہاتھ تھا تم جو زلفیں سوار کرتے تم جو زلفیں سوار کرتے زلفوں میں ہاتھ تھا اس کا جہاں بوسے ہم زیار سے ہو گئے فری. اب ہم اپنے دوست نقیب کا انتظار کر رہے ہیں جو شاہ کا انتظار پہ آئے ہیں. جی اس کا انتظار کر رہے ہیں, معتظم کر جاتے ہیں. یہ دو میرے ساتھ ہی اس کا انتظار کرنے میں گھر جا کے ملتے ہیں. تو دوستوں عریش کو آ گئی نیند, وہ گیا سو. ٹھیک ہے, کہتا ہے بھائی میں نے ولاگ تیسرا نہیں کرنا تو خود ہی کر لے. تو میں آپ کے پاس حاضر ہوں آج ولاگ اینڈ کرنے, اور ولاگ اینڈ کرنے کے ساتھ میں نے آپ کو دو تین چیزیں یہ بتانی ہے کہ کچھ دو تین چیزیں میں نے آپ کو بتانی ہیں. وہ دو تین چیزیں یہ ہیں کہ بھائی ایک تو مجھے زکام رہا ہوا یار, سانس بڑا چلی جا رہا ہے. ٹھیک ہے, لیکن یہ ان دو چیزوں میں بات نہیں آتی. تو پہلی بات یہ بھائی جان جی آج چھ منم ہے, اور آج میں جس زیارت پہ گیا ہوا تھا میرے دوست کے گھر, آج سے گھر زیارت تھی امام حسین علیہ السلام کی. ٹھیک ہے, اور یہ زیارت اس کا کہنا یہ ہے کہ پاکستان جب بنا تھا تب سے ہی زیارت نکل رہی ہے, ان کے پاس لائسنس بھی زیارت کا. ٹھیک ہے, اور جو آپ نے اس میں دیکھا ہوگا کہ زلجنا تیار ہو رہا ہے, پھر اس کی برآمدگی ہو رہی ہے. ٹھیک ہے, برآمدگی ہو رہی ہے. ٹھیک ہے, تو بتانا یہ ہے کہ بھائی جان جی اس زلجنے کو اس زلجنے سے شبیہ دی جاتی ہے جو زلجنا جو گھوڑا امام حسین کے پاس تھا کربلا میں, کیونکہ جب 900,000 مسلمان امام حسین کو مارنے آئے تھے, حیوان بنے تھے, تب یہ ایک حیوان انسان بنا ہوا تھا, اور اس نے امام حسین کا جتنا ساتھ دیا وہ کسی 900,000 نے ساتھ نہیں دیا. جب امام حسین کے بیٹے بھائی شہید ہو گئے, شہزادہ علی اکبر, شہزادہ قاسم, شہزادہ علی اصغر, تین ماں کے تھے, سب شہید ہو گئے, تو یہ امام حسین کے ساتھ ہے تب, اور امام حسین نے اسی پہ جنگ کی. بس تو اس لیے اس گورے کی سبھی کو, زلجنے کی سبھی کو ہم نکالتے ہیں یاد میں امام حسین کی, کہ اس نے وفا کی تھی امام حسین کے ساتھ. ٹھیک ہے, اور دوسری بات یہ کہ بھائی جان نے آپ کو یہ بتایا تھا اس لیے ہم زلجہ نکالتے ہیں. دوسری بات یہ تھی کہ بھائی وہ زیاد کب سے نکال رہے ہیں. ٹھیک ہے, اگر آپ کو ولاگ میں کوئی اچھی بات لگی ٹھیک ہے تو لائک کریں, کمنٹ کریں, شیئر کریں, سبسکرائب کریں, اگر دل کرتا تو کریں. ہاں, اور اگر کوئی سوال آپ کے ذہن میں میرے دیکھنے والوں کے ذہن میں آتا ہے تو بھائی کھلی اجازت ہے, کمنٹ کر لو, پوچھ لو. میں یہ سیریز اس لیے نکال رہا ہوں, میں آپ کو دکھا رہا ہوں اس لیے دکھا رہا ہوں کہ بھائی دنیا کو پتہ لگے کہ بھائی
शिया जो करते हैं क्या करते हैं कैसे करते हैं। मैं कैसे अगर 10 मरहम निकालता हूँ या पूरा मरहम का महीना निकालता हूँ गुजारता हूँ कैसे गुजारता हूँ मरहम सफर में कैसे गुजारता हूँ। कोशिश करूंगा कि ज्यादा से ज्यादा लोग आ सकें आपको बता सकूँ कि मैं ऐसे गुजारता हूँ मरहम सफर। बल्कि भाई अहले बैत का तो याद पूरे साल करनी चाहिए लेकिन ये 2 महीने मेन है जो उन पर जुल्म वो किए गए। ठीक है बस ज़्यादा नहीं बोलूँगा, आज के व्लॉग ये खत्म करते हैं। अगर आपको व्लॉग पसंद आया तो लाइक करो शेयर करो कमेंट करो अगर पसंद आया, और नहीं पसंद आया तो भी भाई मर्जी है आपकी। मिलते हैं अगले व्लॉग में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।